आज हम आपकी बाकी की जिंदगी के मुतालिक बात करेंगे, यानी आपके आने वाले कल और उसके बाद आने वाली सारी जिंदगी के मुतालिक। खुदा आपके मुस्तकबिल के लिए खास मंसूबा बंदी रखता है। मुमकिन है कि आप जकड़ा हुआ महसूस करें, लेकिन इस वक्त आपको इस जकड़न से आजाद होने की जरूरत है। आप नहीं जानते हैं कि जिंदगी में आगे क्या होने वाला है, लेकिन आपका खुदा सब जानता है। वो आपके मुस्तकबिल में भी हमेशा आपके साथ साथ रहेगा। लिहाजा अपना आप उसके सुपुर्द कीजिए और उस पर भरोसा कीजिए। आज से बल्कि अभी से ये आगे बढ़ने का वक्त है। ये वक्त है कि हम अपने मुश्किल हालात में मजबूत बने और अपने खौफ पर काबू पाएं और मजबूत ईमान के साथ अपनी जिंदगी में आगे बढ़ें। हम उसके कलाम को दूसरों तक पहुंचाने वाले बन जाएं, अपने ईमान में मजबूत बने और दूसरों को भी खुदा के करीब लाएं। याद रखें, ये रुकने का नहीं बल्कि आगे बढ़ने का वक्त है। जब हम अजीम ख्वाब देखने वालों के मुतालिक सोचते हैं तो हमारे जहन में जॉर्ज लूकस, एलॉन मस्क या वॉल्ट डिज्नी जैसे लोगों के बारे में जरूर ख्याल आता है। मेरा मतलब है कि कोई भी जिसने स्टार वार फिल्म देखी हो, इलेक्ट्रिक कारों के बारे में पढ़ा हो, पूरा किया हो, तो वो इस चीज को जरूर समझ सकता है कि बड़ी बड़ी कामयाबियां दरअसल ख्वाबों से ही शुरू होती हैं। इब्तदा में वॉल्ट डिज्नी ने कार्टून बनाना शुरू किए, फिर उसने दो कंपनियां खोलीं। वो दोनों नाकाम हो गईं। फिर उसने तस्वीरों पर मबनी एक किताब बनाई और फिर वो आगे बढ़ता चला गया और फिर उसने डिज्नी वर्ल्ड और डिज्नी लैंड की बुनियाद रखी और इनको तरतीब दिया और जमीन पर एक नहायत खुशगवार जगह बनाई। हम उसे अपने ख्वाबों को सच करने वाले आदमी के तौर पर जानते हैं। जब वॉल्ट डिज्नी में फेफड़ों के कैंसर की तशखीस हुई, तब भी वो एक फिल्म की मंसूबाबंदी कर रहा था और साथ ही साथ डिज्नी पार्क के लिए भी तैयारी कर रहा था। और फिर उसने एक डिज्नी कम्युनिटी भी तरतीब दी। जब वो बिस्तरे मर्ग पर था और उसका भाई राय उसके करीब बैठा हुआ था, तब उसने अस्पताल की छत पर टाइलों की तरफ देखा, जो हर चौथी टाइल इस तरह से डिजाइन की गई थी कि वो मुरब्बा शक्ल की थी। और यहीं से उसने पार्क में रास्ते बनाने के लिए आइडिया हासिल किया कि ये कैसे होने चाहिए। मैं आप सबको ये बात वाजे करना चाहता हूँ कि वॉल्ट डिज्नी के ख्वाब बहुत छोटे थे, आप यकीन करें या ना करें, क्योंकि वॉल्ट डिज्नी जो तस्वुरात और ख्वाब देखता था उसमें वो लोगों को कुछ देर के लिए एक जादुई दुनिया में ले जाता था। लेकिन आप और मैं जो ख्वाब देख सकते हैं वो हकीकी हैं। वो हमें खुदा की बादशाही में ले जाते हैं, खुदा के करीब ले जाते हैं। मसीह खुदावंद के पैरोकार होते हुए हम एक ऐसे ख्वाब को तरतीब दे सकते हैं जो कि हकीकत पर मबनी हो, जिसमें हम जानते हैं कि ये दुनिया खत्म होगी और फिर हम आसमान पर उठाए जाएंगे और हमेशा हमेशा अब्दियत में खुदा के साथ रहेंगे। हम उसके जलाल का हमेशा तजुर्बा करेंगे। क्या ये ख्वाब हकीकी नहीं? दर हकीकत हमारे सामने बाइबल मुकद्दस की सच्ची कहानियां हैं और वो लोगों की पेशनगोइयां और ख्वाब जो कि हकीकत पर मबनी हैं, जिनका हम बाइबल में जिक्र पढ़ते हैं। बाइबल मुकद्दस में खुदा के ऐसे बहुत सारे बरगजीदा और मुकद्दसीन लोग मौजूद हैं जिन्होंने हजारों साल पहले खुदा की रूह में होकर बहुत सारी ऐसी बातें बयान की जो उस वक्त लोगों के लिए ख्वाब थीं। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो हकीकत का रूप धारती गईं और अब भी बेशुमार बातें ऐसी हैं जो कि पूरी होने वाली हैं और अपने वक्त पर यकीनी तौर पर वो भी पूरी होंगी। और फिर बाइबल मुकद्दस में हमें खुदा की बादशाही और हमेशा की जिंदगी की झलक भी मिलती है, जो कि अभी बहुत सारे लोगों को ख्वाब की तरह ही मालूम होता है। लेकिन वक्त आने पर वो जान पाएंगे कि दरअसल वो ख्वाब हकीकत हैं। ख्वाब के मुतालिक तफसील से मैं आपको बनी इसराइल कौम की मिसाल देता हूँ। वो सैकड़ों सालों तक उस खेमा के गिर्द इबादत करते रहे जो कि मूसा ने खुदा की रहनुमाई में बनाया था। लेकिन जब ये वादा की हुई सरजमीन में चले गए जो कि खुदा ने उन्हें अता की थी, जिसका दारुल हुकूमत यरूशलेम था, तो दाऊद ने वहां मुस्तकिल जगह बनाने का फैसला किया, यानी हैकल को तामीर करने का ख्वाब देखा, ताकि वहां पर आने वाली सदियों तक खुदा की इबादत की जा सके। दाऊद की जिंदगी से हम कई बातें सीखते हैं।
جیسا کہ اپنے خوابوں کو تاریخ میں پیوست رکھیں۔ کلام مقدس میں سیموئیل کی دوسری کتاب باب 7 اور آیت 2 میں داؤد نبی ناتن نبی سے یوں بیان کرتا ہے کہ دیکھ میں تو دیوار کی لکڑیوں کے گھر میں رہتا ہوں، پر خدا کا صندوق پردوں کے اندر رہتا ہے۔ لہٰذا داؤد نے اپنے خواب پر غور و فکر کرنا شروع کیا۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ خواب اس کے ذہن میں اچانک سے آ گیا ہو، بلکہ اس کی تاریخ ہمیں بہت پہلے ملتی ہے۔ اگر ہم ابراہم کو دیکھیں تو خدا نے ابراہم سے اس کے بیٹے کی قربانی مانگی اور اسے ایک خاص جگہ پر جانے کو کہا، جس سے یہ ظاہر ہے کہ خدا کا گھر ایک خاص جگہ پر ہوگا۔ خدا کی حضوری ایک خاص جگہ پر ظاہر ہوتی ہے۔ ابراہم کے تقریباً 1000 سال کے بعد داؤد اور پھر سلیمان یہودیوں کے لیے ہیکل کی تعمیر کا جو منصوبہ بناتے ہیں وہ اسی پہاڑ پر بناتے ہیں جہاں پر ابراہم نے اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے باندھا تھا، اور خدا نے اس کی جگہ مہنڈا مہیا کیا۔ اور پھر اس کے لیے جو محل وقوع ہے اور تمام تر جو باتیں ہیں وہ پیدائش باب نمبر 22 میں جا کر پیوست ہوتی ہیں ابراہم کی کہانی سے۔ اور پھر آپ آگے غور کریں کہ کوئی اتفاق نہیں ہے کہ داؤد کے اس سارے منصوبے کے تقریباً 1000 سال بعد خداوند یسوع مسیح اسی پہاڑ کے قریب مصلوب کیے جاتے ہیں، اور اسی پہاڑ کے قریب ان کو صلیب دی جاتی ہے اور نجات کے منصوبے کو تکمیل تک پہنچایا جاتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ تمام تر خواب جو آپ دیکھتے ہیں اور جو آپ کے سامنے آتے ہیں وہ اچانک سے آپ کے سامنے نہیں آتے ہیں، بلکہ وہ آپ کے ماضی میں کہیں نہ کہیں پیوست ہوتے ہیں۔ آپ کسی خواب کو دیکھ سکتے ہیں اور اس کو سوچ سکتے ہیں، لیکن اس کا تعلق کہیں نہ کہیں آپ کے ماضی سے ضرور ہوگا۔ لہٰذا اگر آج آپ کوئی خواب دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنے پہلے آس پاس دیکھیں، پھر تاریخ میں اس کو دیکھیں، اور پھر مستقبل میں اس کو دیکھیں، پھر یہ آپ کا خواب حقیقت ہوگا۔ پھر اپنے خواب کو ایک تصویری روپ میں پیش کریں۔ جب آپ کسی خواب کو دیکھ لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو اس خواب کو بیان کرنے کی اور اسے سمجھنے کی اور دوسروں کو بھی سمجھانے کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے لیے آپ اپنے ذہن میں اس کا ایک خاکہ ترتیب دیتے ہیں تاکہ اس خواب کو اچھے سے سمجھا اور سمجھایا جا سکے۔ جیسا کہ دوسرا سیموئیل باب 7 آیت 2 میں داؤد نبی اس خواب کو بیان کرتا ہے کہ دیکھ میں تو دیوار کی لکڑیوں کے گھر میں رہتا ہوں، پر خدا کا صندوق پردوں کے اندر رہتا ہے۔ ہیکل کو بنانے کا خیال داؤد کے ذہن میں اچانک سے نہیں آیا تھا، بلکہ یہ ایک نہایت ہی خوبصورت خیال تھا، اور یہ خواب ایسا تھا جسے داؤد دوسروں کو بھی بآسانی سمجھا سکتا تھا۔ ان کے سامنے بھی وہ اپنے خواب کی تصویر کشی کر سکتا تھا کہ میں تو اس محل میں رہتا ہوں، دیواروں سے بنی ہوئی ان دیواروں میں اور خوبصورت لکڑیوں کے درمیان میں رہتا ہوں، لیکن خدا کا صندوق پردوں کے بیچ میں ہے۔ وہ ایک تصویر پیش کرتا ہے اپنے خواب کی، اور یہ بہت درست تصویر تھی اور واجب بھی، اور اس پر غور و فکر کیا جا سکتا تھا۔ اپنے خوابوں کے انجام تک پہنچنے کے لیے انتظار مت کیجیے۔ یہ مت سوچیں کہ جو خواب آج آپ دیکھ رہے ہیں شاید یہ پورا نہ ہو، یا پتہ نہیں آپ اس کے انجام کو دیکھ پائیں گے یا کہ نہیں۔ جو چیز ضروری ہے وہ یہ ہے کہ آپ آج خواب دیکھیں، یہ ضروری ہے۔ اور اگلی بات یہی ہے کہ عزم کے ساتھ اپنے خواب کو تقویت دیں۔ داؤد نے جب خواب دیکھا تو بہت ساری چیزوں نے اسے مایوس بھی کیا۔ میں اس چیز کی گواہی اپنی زندگی میں بھی دے سکتا ہوں کہ جب بھی آپ کو خواب دیکھتے ہیں تو بہت ساری باتیں آپ کے سامنے ایسی آتی ہیں جو آپ کو مایوس کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ داؤد نے جب ہیکل کو تعمیر کرنے کا خواب دیکھا تو یقینی طور پر یہ اس کے لیے بہت زیادہ مشکل ہونے والا تھا۔ یہ کوئی آسان کام بالکل نہیں تھا، لیکن پھر جیسے ہی ہم کہانی میں آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں کہانی میں ایک نیا موڑ نظر آتا ہے جس میں خدا داؤد سے ہم کلام ہوتا ہے۔ تواریخ کی پہلی کتاب اور باب نمبر 28 کی آیت 3 اور 6 میں یوں بیان ہے، پر خدا نے مجھ سے کہا کہ تو میرے نام کے لیے گھر نہیں بنانے پائے گا، کیونکہ تو جنگی مرد ہے
اور تو نے خون بہایا ہے۔ اور اس نے مجھ سے کہا کہ تیرا بیٹا سلیمان میرے گھر اور میری بارگاہوں کو بنائے گا۔ داؤد جو کہ خود اس ہیکل کو تعمیر کرنا چاہ رہا تھا، جب اسے یہ پتا چلا تو اس نے اس بات کو بھی خوشی سے قبول کیا، اور اس نے ارادہ کیا کہ جو کچھ وہ اس کے لیے کر پائے گا وہ کرے گا، تاکہ اس کا بیٹا اس ہیکل کی تعمیر کو بخوبی انجام دے سکے اور اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ پیش نہ آئے۔ اور اس نے بڑے پیمانے پر اپنے بیٹے کے لیے مالی معاونت کی۔ ہم اب تک اپنے خوابوں کے متعلق تین باتوں پر غور و فکر کر چکے ہیں، اور چوتھی بات یہ ہے کہ اپنے خواب اور اس کی قیمت کو ہم آہنگ رکھیں۔ اگر آپ خواب دیکھ رہے ہیں تو قربانی دینے کے لیے بھی تیار رہیں۔ میں آپ کو ایک سچ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ خواب ہمیشہ قربانی سے ہی حاصل کیے جاتے ہیں، ان کی قیمت ہوتی ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ داؤد کو بھی اپنے خواب کی تعبیر کے لیے ایک بھاری قیمت ادا کرنا پڑی، خاص کر اس وقت جب خدا نے اسے زمین کا ایک بڑا حصہ خریدنے کو کہا تھا۔ وہ اس وقت بادشاہ تھا، وہ چاہتا تو زبردستی بھی اس زمین کے حصے کو حاصل کر سکتا تھا، لیکن خدا نے اسے ہدایت کی کہ وہ اس حصے کو قیمت ادا کر کے خریدے۔ اس کا ذکر ہمیں سیموئیل کی دوسری کتاب باب 24 اور آیت 24 میں ملتا ہے، جہاں داؤد بیان کرتا ہے، ہاں میں اسے ضرور تجھ سے قیمت پر خریدوں گا، اور میں خداوند اپنے خدا کے حضور ایسی سوختنی قربانیاں نہیں گزرانوں گا جن پر میرا کچھ خرچ نہ ہوا ہو۔ لہٰذا اگر آپ کوئی خواب دیکھ رہے ہیں، خاص طور پر اگر آپ کوئی بڑا خواب دیکھ رہے ہیں، تو اس کے لیے قیمت ادا کرنے کے لیے تیار رہیں۔ یہ مہنگے ہوتے ہیں، آپ کو اس میں پیسہ لگانا پڑے گا، آپ کی توانائی اس میں خرچ ہوگی، آپ کو ایسے لوگ ملیں گے جو آپ کی راہ میں رکاوٹ پیدا کریں گے، آپ کی حوصلہ شکنی کریں گے۔ اور خداوند یسوع مسیح بھی اس بات کے لیے ہماری مدد کرتے ہیں۔ لوکا باب 14 میں بیان ہے، کیونکہ تم میں ایسا کون ہے کہ جب وہ ایک برج بنانا چاہے تو پہلے بیٹھ کر لاگت کا حساب نہ کر لے کہ آیا میرے پاس اس کے تیار کرنے کا سامان ہے یا نہیں؟ یا کون ایسا بادشاہ ہے جو دوسرے بادشاہ سے لڑنے جاتا ہو اور پہلے بیٹھ کر مشورہ نہ کر لے کہ آیا میں 10,000 سے اس کا مقابلہ کر سکتا ہوں یا نہیں، جو 20,000 لے کر مجھ پر چڑھا آتا ہے۔ اگر آپ اپنے خواب کی تعبیر کے لیے قیمت کا اندازہ نہیں لگائیں گے تو پہلی رکاوٹ پر ہی آپ اپنے خواب کو ترک کر دیں گے۔ ڈورتھیا ڈکس ایسی خاتون تھی جو خوابوں کی قیمت کو سمجھتی تھی۔ وہ سن 1802 میں مین میں پیدا ہوئی اور اپنے شرابی خاندان اور بدسلوکی کرنے والے باپ سے بچنے کے لیے 12 سال کی عمر میں گھر سے بھاگ گئی۔ وہ بوسٹن میں اپنی دادی کے ساتھ رہتی تھی۔ 14 سال تک وہ لڑکیوں کے اسکول میں بچیوں کو پڑھایا کرتی تھی۔ پھر اسے جیل میں سنڈے اسکول کے ٹیچر کے طور پر ان خواتین کو پڑھانے کو کہا گیا جن کا ذہنی توازن درست نہیں تھا یا وہ پاگل تھیں۔ ان قیدی خواتین کے ساتھ انتہا درجے کی بدسلوکی کی جاتی تھی، انہیں باندھ کر رکھا جاتا۔ ڈورتھیا نے اپنے دل میں یہ عزم کر لیا کہ وہ ان لوگوں کے لیے ضرور کام کرے گی اور ان کو اس مشکل سے نکالے گی، اور اس نے بڑی محنت کے ساتھ جیل کے قوانین میں تبدیلی کروانے کے لیے تغدو کی۔ وہ اس کے لیے جگہ جگہ جاتی، اس نے بہت ساری رپورٹس لکھی، وہ بہت ساری جیلوں میں جاتی اور وہاں پر جا کر وہ قیدیوں سے ملاقات کرتی، اور جب جب وہ جیلوں میں قیدیوں سے ملتی اس کا عزم اور مضبوط ہو جاتا۔ وہ ان کی حالت کو دیکھ کر ان پر ترس کھاتی۔ ڈورتھیا نے قیدیوں کی عیادت کے لیے تقریباً ٹرین پر 60,000 میل سے بھی زیادہ کا سفر کیا، اور ریسمان اس کے متعلق بیان کرتے ہیں کہ اس میں خدائی کشش تھی۔ ڈورتھیا ان پہلے امریکی اصلاح کاروں میں تھی جنہوں نے ذہنی طور پر بیمار بچوں کے لیے آواز اٹھائی، اور جب اس کی تجویز کو ریاستی سطح پر متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا تو اس نے اپنی کوششوں کو دگنا کر دیا۔ اس نے بیرون ملک سفر کرنے شروع کر دیے۔ اس نے پورے برطانیہ، یورپ میں ذہنی طور پر معذور افراد کے لیے جیلوں میں اصلاحات لانے کے لیے حمایت حاصل کی۔ جب امریکہ میں خانہ جنگی شروع ہوئی تو اسے چیف آف آرمی نرسز کا خطاب دیا گیا۔ اس دوران اس کی خدمات گراں قدر ہیں۔ جب جنگ ختم ہوئی تو اس کی عمر 63 برس کی تھی اور اس کا وزن 95 پاؤنڈ تھا، لیکن وہ اس خواب کو ابھی ختم نہیں کر پا رہی تھی۔
कैलिफोर्निया के आसपास मुआशरे के रद्द किए हुओं के लिए उसने बहुत ज़्यादा खिदमत की। वो लिखती है कि मुझे यूँ लगता है कि शायद मेरा ख्वाब कभी ख़त्म नहीं होगा, लेकिन फिर भी इसको ख़त्म करने के लिए मैं हमेशा कोशिश करती रहती हूँ। 85 साल की उम्र में उसका इंतकाल हो गया और उसके जनाजे पर मत्ती बाब 25 की आयत नंबर 35 और 36 की तिलावत की गई। क्योंकि मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना खिलाया, मैं प्यासा था, तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं परदेसी था, तुमने मुझे अपने घर में उतारा, नंगा था, तुमने मुझे कपड़ा पहनाया, बीमार था, तुमने मेरी खबर ली, कैद में था, तुम मेरे पास आए। डोरथिया ने अपने ख्वाब की ताबीर के लिए बहुत बड़ी कीमत अदा की, लेकिन उसे इसका बहुत बड़ा इनाम भी मिला। आज उसी की कोशिशों की बदौलत दुनिया भर में बहुत सारे लोगों का जिनका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है या जो पागलपन का शिकार हो चुके हैं, खा वो आम जिंदगी में है या फिर जेल में है, उनका इलाज मुआवजा किया जाता है। जेल में बहुत सारी ऐसी नई इस्लाहात नाफिज हो चुकी हैं जो उन खसूसी कैदियों के लिए हैं जिनके तवाज़ुन बिगड़े हुए हैं या जो पागलपन का शिकार होते हैं, ताकि मुनासिब इलाज के बाद वो एक नई जिंदगी की नए सिरे से शुरुआत कर सकें। आखिर में अपने ख्वाब को अपनी मिरास के तौर पर जाहिर करें। मेरे ज़हन में ये बात अक्सर आती है जिसका इज़हार मैं करना चाहता हूँ कि हैकल को बनाने का ख्वाब दाऊद ने देखा, लेकिन जब ये तकमील तक पहुँची तो इसे सुलेमानी हैकल कहा गया। ख्वाब दाऊद ने देखा। देखें, दाऊद को जब ये पता चला कि वो हैकल की तामीर नहीं कर पाएगा, तो उसने अपने ख्वाब को मरने नहीं दिया। अपने साथ उसने अपने ख्वाब को ख़त्म होने नहीं दिया, बल्कि उसने खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक इस ख्वाब को अपने बेटे में मुंतकिल कर दिया जो उसकी ज़िंदगी में वक्त मुकर्ररा पर पूरा हुआ। दाऊद अपने बेटे को बड़ी ही ख़ास नसीहत करता है। गौर करें, तवारीख़ की पहली किताब बाब 28 में वो क्या बयान करता है। सो होशियार हो, क्योंकि खुदावंद ने तुझको मकदस के लिए एक घर बनाने को चुना है, सो हिम्मत बांधकर काम कर। तब दाऊद ने अपने बेटे सुलेमान को हैकल के असारे और उसके मकानों और खजानों और बालाखानों और अंदर की कोठरियों और कुफारा गाह की जगह का नमूना और उन सब चीज़ों यानी खुदावंद के घर के सहनों और आसपास की कोठरियों और खुदा के मस्कन के खजानों और नजर की हुई चीजों के खजानों का नमूना भी दिया जो उसको रूह से मिला था। शायद आप पूछें कि पास्टर इसका हमारे लिए क्या मतलब है, तो मैं आपको बता दूं कि रूहुल कुद्दुस ने दाऊद को वो तमाम तफसीलात फराहम की और दाऊद ने वो तमाम तफसीलात अपने बेटे को मुंतकिल की। मैं इस बात का तसव्वुर कर सकता हूँ कि वो तमाम हदायत जो कि दाऊद को मिली थीं, उसने कैसे उनको नक्शे के तौर पर किसी चीज पर उतारा होगा और फिर उनको उसने अपने बेटे सुलेमान को दिया होगा और साथ ही साथ उसको ये तमाम चीजें समझाई भी होंगी। और दाऊद ने अपने बेटे को जिस तरह से हिम्मत बंधाते हुए अल्फाज अदा किए, उसकी मिसाल नहीं मिलती। तवारीख की पहली किताब बाब 28 और आयत नंबर 20 में देखें, और दाऊद ने अपने बेटे सुलेमान से कहा कि हिम्मत बांध और हौसले से काम कर, खौफ न कर, हरासा न हो, क्योंकि खुदावंद खुदा जो मेरा खुदा है तेरे साथ है। वो तुझको ना छोड़ेगा और ना तर्क करेगा जब तक खुदावंद के मस्कन की खिदमत का सारा काम तमाम ना हो जाए। सन 1971 में इतवार के रोज वैलेंटाइन हाय नामी एक शख्स पेरिस के एक रेस्टोरेंट में शाम के खाने के लिए गया। वो स्टेज के करीब बैठ गया। उस शाम वहां स्टेज पर परफॉर्म करने के लिए नाबीना लोगों को बुलाया गया और वहां मौजूद तमाम लोगों ने उनका बहुत मजाक उड़ाया। ये बात उसको अच्छी ना लगी और वो सोचने लगा। कुछ अरसे बाद उसका गुजर चर्च के बाहर से हो रहा था, तो वहां पर उसने एक नाबीना लड़के को देखा। उसने उसे चंद सिक्के दिए। उसे तब हैरानी हुई जब उस लड़के ने उन सिक्कों पर उभरे हुए निशानात को देखकर उनकी मदद से उन्हें अलग कर लिया। यहां से उसे ख्याल आया कि एक ऐसी किताब बनाई जाए इन लोगों के लिए जिसमें हरूफ उभरे हों जैसा कि सिक्कों पर हैं।
انگلیوں کی مدد سے پڑھنا سکھانے کے لیے ہاوے نے اس لڑکے کو رہائش کا اور کھانے پینے کا وعدہ کیا اور اسے اپنے ساتھ لے آیا، اور لکڑی کے بلاکس پر اس نے حروف تہجی بنائے اور اس سے ان کو پڑھایا۔ 1784 میں ہاوے نے نابینا بچوں کے لیے دنیا کا پہلا اسکول قائم کیا۔ یہ پیرس میں تھا، اور پہلے اساتذہ میں سے ایک نابینا لڑکا تھا جسے اس نے سڑک پر سے بچایا تھا۔ اس کے کئی سال بعد فرانس کے گاؤں میں لوئس نام ایک لڑکا پیدا ہوتا ہے، اور اس کا باپ کسان تھا، اور وہ زیادہ تر کام چمڑے سے بنے ہوئے اوزاروں سے ہی کیا کرتا تھا۔ سن 1812 میں ایک سانحہ اس وقت پیش آیا جب یہ ننھا لوئس چمڑے سے بنے ہوئے ایک اوزار سے کھیل رہا تھا اور اس میں سوراخ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسی دوران وہ تیز دار آلہ جو اس کے ہاتھ میں تھا اس کی آنکھ میں چبھ گیا، اور اس کی ایک آنکھ ضائع ہو گئی۔ اس کی ایک آنکھ میں پھیلا ہوا انفیکشن بڑھتا چلا گیا، اور اس کی دوسری آنکھ بھی ختم ہو گئی۔ ایک مرتبہ فادر جیکسن ان کے گھر آئے، اور جب انہوں نے لڑکے کو دیکھا تو یہ پایا کہ وہ بہت ذہین ہے، لہٰذا انہوں نے ہاوے اسکول میں جو کہ پیرس میں تھا وہاں پر اس کا داخلہ کروا دیا۔ اور پھر ایک لمحہ ایسا آیا جب وہاں پر تعلیم مکمل کرنے کے بعد لوئس اس قابل ہو گیا کہ وہ دوسرے نابینا بچوں اور افراد کو پڑھانے لگا، اور پھر آگے چل کر وہ ملٹری کمیونیکیشن کے ایک ایسے نظام سے بھی جڑ گیا جس میں فوجی اندھیرے میں ایک دوسرے سے بات چیت کر سکتے تھے۔ اس کی عمر ابھی تھوڑی ہی تھی، لیکن اس نے بہت کچھ سیکھ لیا، اور اس نے یعنی لوئس بریل نے سن 1829 میں ایک چھوٹی سی کتاب بھی شائع کی جس میں پڑھائی کا طریقہ بیان تھا۔ لوئس دریا کے کنارے ایک ایسی عمارت میں رہتا تھا جو بہت ٹھنڈی تھی۔ اس کی خوراک بھی زیادہ اچھی نہیں تھی اور حالات بھی خراب تھے۔ اسی دوران اسے سخت بخار ہو گیا، لیکن اس نے نابینا افراد کے لیے پڑھنے کے اس نظام کو جاری رکھا، اور جلد ہی اس کی شہرت دنیا بھر میں ہو گئی اور اسے لوگ بلانے لگے۔ جب اس کی صحت بہت زیادہ خراب ہو گئی تو اس نے کہا کہ میرا زمینی مشن پورا ہوا، اب میری خدا سے دعا ہے کہ وہ مجھے آرام سے رخصت کرے۔ اب ایک لمحے کے لیے یہاں پر رکیں اور اس خواب پر غور کریں، اس ایک آدمی کے خواب پر جو ایک ریسٹورنٹ میں جاتا ہے اور وہاں نابینا افراد سٹیج پر پرفارم کرتے ہیں، اور اس کے دل میں ان کے لیے درد پیدا ہوتا ہے، اور پھر وہ گلی میں بیٹھے ہوئے ایک بچے کو دیکھتا ہے اور اس کے لیے وہ ایک خواب دیکھتا ہے، اور پھر وہ خواب بڑھتا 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 چلا جاتا ہے، اور آج ہم اسی خواب کا اثر پوری دنیا میں دیکھتے ہیں۔ ہاوے کے اس خواب کے بعد ہم اس میں اگلی کڑی لوئس بریل کو دیکھتے ہیں جس نے اس شعبے میں گراں قدر خدمات سر انجام دیں۔ اس نے ملٹری کے لیے اندھیرے میں ایک دوسرے سے بات چیت کرنے کا نظام بھی متعارف کروایا۔ انسان ہوتے ہوئے نہ تو ہم اندھوں کے لیے کوئی زبان بنا سکتے ہیں جس سے وہ یاد کر سکیں، اور نہ ہی ہم خدا کی ہیکل کو، اس کے گھر کو تعمیر کر سکتے ہیں۔ یہ خدا کی طرف سے ہے۔ ہمارا کام کوئی عام کام نہیں ہے، ہماری محنت کبھی ضائع نہیں ہوتی، ہماری میراث اس قابل ہوتی ہے کہ ہم ہمیشہ زندہ رہ سکیں۔ مجھے ریڈیو سے بہت محبت ہے، اور ریڈیو سے منسلک تمام باتوں سے بھی مجھے بے حد پیار ہے۔ بچپن ہی سے میں ریڈیو سنتا آ رہا ہوں۔ میرے پاس نہ صرف ریڈیو تھا بلکہ ریڈیو کٹ بھی میرے پاس موجود ہوا کرتی تھی۔ میں دی لون رینجر یا دی شیڈو کو بہت سنا کرتا تھا، اور میں ریڈیو سے بہت پیار کرتا تھا۔ مجھے آج بھی وہ سب یاد ہے۔ سن 1959 میں میں سیڈرویل کالج میں طالب علم تھا، اور مجھے یاد ہے کہ اس وقت میرے گھر سے صرف 15 میل کے فاصلے پر ایک نیا کرسچن ایف ایم اسٹیشن شروع ہوا، اور انہوں نے وہاں پر مجھے آڈیشن کے لیے بلایا، اور میں سلیکٹ بھی ہو گیا۔ میں نے آڈیشن کو پاس کر لیا تھا اور مجھے یہ نوکری مل گئی، لہٰذا پیر سے جمعے تک میں ہر روز WEEC FM پر 3 سے لے کر 11 بجے کی شفٹ میں کام کرتا، اور اس دوران میں نے خبریں کی، میں نے کال ان میوزک شوز کی میزبانی کی، میں نے بیک ٹو دا بائبل پروگرامز کیے، اور بہت کچھ جو کہ ریڈیو سے متعلقہ تھا۔ اس کے بعد مجھے سیڈرویل کالج کے کیمپس میں ایک ریڈیو اسٹیشن قائم کرنے میں مدد کرنے کے لیے کہا گیا، تو میں نے اپنے ہم جماعت پال گتھانی اور اپنی ہونے والی
बीवी यानी डोना थॉमसन के साथ मिलकर उस पर काम शुरू किया और हमने WCDR-FM लॉन्च किया और जल्द ही खुदा ने मुझ पर यह बात जाहिर कर दी कि खुदा इसको बड़े मकसद के लिए इस्तेमाल करेगा और वहां पर यह बहुत कामयाब रहा। खुदा ने मुझ पर यह जाहिर कर दिया था कि मैं खिदमत में आऊँगा, लिहाजा मैंने फौरी तौर पर डिलास थियोलॉजिकल सेमिनरी में दाखिला ले लिया। डोना और मैंने कॉलेज से ग्रेजुएशन के फ़ौरन बाद शादी कर ली और उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट के लिए 4 साल की डिग्री के लिए हम दोनों टेक्सास चले गए। अब मैं अगर यूं बयान करूं कि मुझे किस बात का अपनी ज़िंदगी में अफसोस है, तो वो ये है कि मुझे रेडियो बहुत ज़्यादा पसंद था, लेकिन जब खुदा ने मुझे खिदमत के लिए चुना, तो मुझे उसे खैरबाद कहना पड़ा और बिल्कुल एक नई सिमत में खुदा मुझे लेकर आया और मुझे ये पसंद है। अपनी मास्टर डिग्री मुकम्मल करने तक मैं 4 साल तक रेडियो से दूर रहा, लेकिन इसके बाद मेरी ज़िंदगी में एक बहुत ही शानदार वाक़या रूनुमा हुआ। सबसे पहले मैंने न्यू जर्सी में एक नौजवान पास्टर के तौर पर खिदमत सरंजाम दी और फिर 12 साल इंडियाना में खिदमत की, जिसके बाद मुझे शैडो माउंटेन चर्च में बतौर पास्टर खिदमत के लिए चुना गया और इसके एक ही साल के बाद मैंने सेलम रेडियो KPRZ के सैन डियागो स्टेशन से हफ्ते में 5 मरतबा बाइबल स्टडी का प्रोग्राम शुरू किया। स्टेशन मैनेजर डेविड रोलमैन ने इसमें मेरी बड़ी मदद की और मुझे हौसला मिला। आज ये प्रोग्राम जो कि आप सुन रहे हैं, ये सिर्फ अमेरिका ही में 3000 से जायद रेडियो स्टेशंस पर नशर हो रहा है और बाज़ में तो ये दिन में 2 मरतबा चलता है। हम रेडियो पर हस्पानवी ज़ुबान में भी प्रोग्राम नशर कर रहे हैं जो दुनिया भर में हस्पानवी बोलने वाले अफराद सुन सकते हैं। क्या आपने इस बात पर गौर किया है कि खुदा ने खिदमत में मुझे इसलिए नहीं बुलाया है ताकि वो मेरे ख्वाब से मुझे दूर करे, बल्कि मेरा ख्वाब बहुत छोटा था। खिदमत में बुलाकर खुदा ने मेरे ख्वाब को बहुत ज़्यादा वुसअत बख्शी और इसे मेरी सोच से बहुत आगे ले आया। मैं इन तमाम कहानियों और वाक़यात से आपको सिर्फ एक बात बताना चाहता हूँ कि आप अपने ख्वाबों की ताबीर के लिए ज़िंदा खुदा पर भरोसा कर सकते हैं। आप अपने ख्वाब को अपने दिल में बसा लीजिए और खुदा पर भरोसा कीजिए। खुदा आपके लिए नए रास्तों को और नई राहों को खोलेगा और एक दिन आप खुदा के हजूर में अपने आप को सबसे बाबरकत शख्स पाएंगे। इस प्रोग्राम को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जितना ज्यादा हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, उतना ही ज्यादा हम इस हकीकत को जान पाते हैं कि कादिर मुतलक खुदा हमसे शख्सी ताल्लुक रखना चाहता है। लिहाजा अगर आप खुदावंद कादिर मुतलक खुदा से अपना ताल्लुक बहाल करना चाहते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने गुनाहों पर पशेमान होकर माफी मांगनी होगी और खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करना होगा अपना निजात दहिंदा होने के तौर पर। अगर आज आप ये फैसला कर चुके हैं, तो मैं चाहूंगा कि आप अपनी गवाही दूसरे मसीहियों के साथ और अपनी मुकामी कलीसिया में भी जाकर जरूर बयान करें। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। मैं जिंदगी के सफर के अगले प्रोग्राम में आपको देखना चाहूंगा।